अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو نیچرل ہیئر سٹریٹننگ کے لیے ایک بہترین ہوم ریمیڈی بتائیں گے۔ اس ہوم ریمیڈی کو استعمال کرتے ہوئے آپ کا نیچرلی بآسانی ہیئر سٹریٹننگ ہوگی، بال سیدھے ہو جائیں گے۔ وہ لوگ جو اپنے گھنگریالے بالوں کی وجہ سے پریشان ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کے بال نیچرل طریقے سے سٹریٹ ہو جائیں، وہ ضرور اس ریمیڈی کو استعمال کریں۔ انتہائی آسان ریمیڈی ہے اور اس ریمیڈی کو استعمال کرنے سے نہ صرف یہ کہ بال سیدھے ہوں گے بلکہ بالوں کا گرنا بھی کم ہوگا اور بال مضبوط ہوں گے، بال لمبے گھنے ہوں گے، نیز یہ کہ بال چمکدار اور خوبصورت پرکشش ہو جائیں گے۔ دوستو ریمیڈی یہ ہے، ریمیڈی کے اجزاء ہیں۔ اس میں ہم ایک چمچ جو ہے ناظرین دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ہم کوکونٹ آئل لیں گے اور ایک چمچ ہی ہم اولیو آئل لیں گے۔ ناظرین ہم یہ کوکونٹ آئل کو اولیو آئل میں مکس کر دیں گے مکس کرنے کے بعد ہم انہیں مکس کر لیں گے فرینڈز، ہم نے انہیں مکس کر لیا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ روزانہ اسے، ان دونوں آئلوں کو مکس کرنے کے بعد سر پر لگا سکتے ہیں۔ ایک سے دو گھنٹے آپ لگا لیں، ہفتے میں 102 گھنٹے لگانے کے بعد ایک گھنٹہ لگائیں، دو گھنٹے لگائیں یا تین گھنٹے لگائیں، اس کے بعد آپ چاہیں تو اپنا سر اچھی طرح دھو سکتے ہیں۔ ہفتے میں اگر آپ ان کا استعمال 2 سے 3 دفعہ بھی جاری رکھیں تو آپ کے بالوں کی جو بہت سے مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے اور آپ کے بال بہت ہی زیادہ خوبصورت ہو جائیں گے، بال بالکل سٹریٹ ہو جائیں گے۔ دوستو اس ریمیڈی کو ضرور استعمال کیجیے گا، دوسروں کو بھی بتائیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ